کی آمد میں توقع ہے تو آج انتظامات کا خود جائزہ لینے آئے ایسے ٹیم لیڈر آپ کیسے دیکھتے ہیں دیکھیں جی بڑی خوشی ہو رہی ہے اور سب سے زیادہ خوشی ہو رہی ہے کہ کراچی کے وی آئی پیز جو ہیں ہمارے شہری اس میچ کو دیکھیں گے اور انہوں نے پچھلے 7 میچز پہلے دیکھ چکے ہیں اور میں یہی کہوں گا کہ کراچی کی خوشیاں پرانا کراچی واپس آ گیا ہے اور انشاءاللہ پرانا پاکستان جو ہے وہ ہمیں مل جائے گا اچھی دوسرا پی ایس ایل ہے کراچی والے مطلب اس بار کوئی بہت زیادہ لوگوں کو شکایت نہیں ہے آپ سمجھتے ہیں کہ سیکیورٹی کے ساتھ جو کراچی کے عوام ہے وہ ہم آہنگ ہوتی جا رہی ہے بالکل جی ایون لاسٹ ایئر جب ہم نے فائنل پی ایس ایل کا کرایا تھا کافی سالوں بعد ایک میگا ایونٹ ہونے جا رہا تھا اس وقت بھی کراچی کے لوگوں نے پورے پاکستان کے لوگ اس لیے کہ اس ایونٹ میں بھی صرف کراچی نہیں پورے پاکستان سے شائقین کرکٹ کے آ رہے ہیں میچ دیکھنے ان لوگوں نے جس طریقے سے کوآپریٹ کیا تھا ہماری جو پرٹیکولر سیکیورٹی سچویشن ہے اس کی وجہ سے ہمیں ایسے اسٹیپس لینے پڑے تھے اور ہم سمجھے تھے کہ شاید لوگوں کو تکلیف ہوگی لیکن انہوں نے وہ تکلیف برداشت کی تھی اس دفعے اور بہتر اور ہم نے کوشش کی تھی کہ پچھلے دفعے سے سیکھیں اور کم سے کم تکلیف شائقین کو ادھر آنے میں لیکن سب نے کوآپریٹ کیا اور ان شاء اللہ تعالیٰ آج فائنل اللہ تعالیٰ کی مدد سے خیریت سے گزر جائے گا تو سر یہ امپیکٹ آج پی ایس ایل ختم ہو جائے گا اس کے بعد لانگ ٹرم تک امپیکٹ کب تک پڑے گا یہ کیونکہ انٹرنیشنل کرکٹ بحالی تو اسی ایونٹ پہ لگی ہوئی ہے کتنی کامیاب ہے کتنے سال تک امپیکٹ رہے گا کہ راستے ہموار ہو جائیں ہمارے لیے ان شاء اللہ تعالیٰ دیکھیں پی سی بھی کوشش کر رہی ہے میری احسان مانی صاحب سے ہی بات ہوئی تھی ہم نے یہی کہا تھا ہم نے ڈیمونسٹریٹ کیا میرے خیال ہے آئی سی سی کے چیئرمین آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے ہیں آج وہ بھی دیکھیں گے انتظامات اور ان شاء اللہ تعالیٰ انٹرنیشنل کرکٹ ان 8 میچز کے بعد ریوائیو ہوگی اور ہمارے یہی تہیا ہے اور یہی کوشش ہے پی سی بی کے ساتھ مل کے کہ اگلے سال تو ہم حیدرآباد میں بھی میچ کریں اور پاکستان کے دیگر شہروں میں بھی میچز انشاءاللہ ہوں گے انشاءاللہ آئیں گے انشاءاللہ آئیں گے اچھا سر آج جو پی سی کے میچز میں ہم نے دیکھا ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ ہو گئے پیپلز پارٹی ہو گئی اور تحریک انصاف ان تمام کے قائدین آتے رہے تو آپ نہیں سمجھتے کہ جو وقت کی ضرورت ہے ایک نیشنل ہارمونی بھی بڑی ڈیولپ ہوئی ہے پی ایس ایل میں بالکل جی یہ کرکٹ کا کھیل ہے اس میں کوئی سیاست نہیں ہے اور ہر ایک جو بھی ٹکٹ لے کے آیا ہے آ سکا ہے وہ آئے ہیں جو بھی دونوں ٹیمیں ہماری اپنی ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو بہتر بس میں یہی چاہوں گا کہ اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے سب کو ٹھیک ہے سر تھینک یو